दोस्तों, लैला का इंटरव्यू हमेशा ज्यादातर लोग नहीं करते। वो इस वजह से कि वो अपनी बीवियों से बहुत डरते हैं। वो कहते हैं कि ये हक सच की बात बोलती है तो फिर हम घर वापस जाते हैं तो हमारी कोई यानी कि वहां पे यानी हमें बहुत बुरा फेस करना पड़ता है। लेकिन कोई बात नहीं, अक्सर मियां बीवी जो आपस में रहते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं, एक दूसरे को गालियां गलोच करते हैं, तो इन पे आज इनसे यानी कि लेते हैं। और ये इजाजत सिर्फ मुझे हासिल है कि औरतों के खिलाफ जब ये वीडियो बनाती है, वो हर एक औरत की नहीं है, जो इंतहाई हद दर्जे की वो औरत है ना, उसके खिलाफ ये वीडियो बनाती है। अच्छी औरतों की ये बिल्कुल खिलाफ नहीं, बल्कि ये तो सबक देती है लोगों को कि आप लोग अपने शौहरों की इज्जत करो, मर्द मर्द होता है। तो आज इनसे सवाल पूछते हैं और ये इजाजत सिर्फ आप लोगों के भाई को हासिल है कि वही सिर्फ इनका इंटरव्यू कर सकता है, क्योंकि बाकी मर्द नहीं कर सकते। उनको अपनी बीवियों से डर लगता है। असल में वो उनकी बीवियां नहीं होती, वो इनके शौहर होते हैं, और ये जो भाई है हमारे, वो उनके बीवियां होती हैं। तो क्या कहना है आपने? देखें जी, बात यह है कि लोग ये समझते हैं कि जो तलाक है ना वो नाकामी है। जब तलाक ले लें दोनों मियाँ बीवी ना, ये जो आपने भी बात की है गालम गलोच की, और आपने बताया कि बहुत सारे एंकर, की हकीकत है कि बहुत सारे एंकर जो है, मेरा जो बड़े बड़े नामवर है, मैं नाम लेना चाहती, तो वो जो है ना उनकी औरतें और भी जो है वो उनको मना करती हैं कि नहीं, मेरा इंटरव्यू नहीं करना। जाहिर है कि औरत हकीकत नहीं सुनना चाहती। 95% जो है औरत नहीं सुनना चाहती हकीकत अपने बारे में, और वो मर्द को दबाना चाहती है, गुलाम बनाना चाहती है, क्योंकि वही सबक लेके आती है अपनी माँ से कि जो मर्द है ना उसको गुलाम बनाना है। जबकि क्योंकि इसलिए कि उनकी माँ, फिर उनकी माँ, उन्होंने ना तो इस्लाम को पढ़ा ना सीखा, बस ये सीखा कि ब्रांडेड कपड़े कैसे पहने, कपड़ों का स्टाइल कौन सा होना चाहिए, ड्रामों में नाम कौन सा रखा है मॉडर्न, वो बच्चे का नाम रखना है, ड्रामे में साजिशें कैसे हो रही हैं, शौहर को लूटना कैसे है, अच्छा शौहर की जासूसियां कैसे करनी है, ये सीखा है। और दीन को जो है ना उन्होंने बिल्कुल एक अदर सब्जेक्ट समझ के ना मौलवी साहिबान के लिए अलग करके कुरान पाक को अलमारी में रख दिया, जो वो किसी की मौत पर निकाल लेती हैं कभी कभी, या फिर वो कभी कभी ना साल में एक दफा कोई खत्म शतम अगर दिलाना हो, या कब्र पे किसी के अगर चली जाए तो वहां पढ़ने के लिए निकाल लेते हैं, मगर ना कुरान तो समझने के लिए आया था। तो बात यह कि वो जो तलाक नहीं है असल में नाकामी, मियां बीवी की नाकामी उसी वक्त शुरू हो जाती है फारूक साहब, जब दोनों में ना एहतराम खत्म हो जाए। मियां बीवी में जिस दिन एहतराम खत्म हो जाए ना, सुन लें आप सब भी जो मेरे भाई सुन रहे हैं, जब बीवी शोहर को गालियां देने लग जाए, और फिर जाहिर है मर्द को तो अल्लाह ने अग्रेसिव बना के भेजा है, हाकिम की हैसियत में बना के भेजा है, तो फिर मर्द कैसे यानी कि बर्दाश्त कर सकता है कि वो सब कुछ कमाता है, सारे घर को यानी कि वो उसका खर्चा अल्लाह वसीला बनाता है ना मर्द को, लेकिन मर्द को हाकिमियत भी अल्लाह ने दी है कुरान पाक के हवाले से। अगर कुरान पाक इन औरतों ने पढ़ा हुआ है, तर्जुमे से अव्वल तो नहीं पढ़ा हुआ, वो इसको एक मैंने कहा ना अदर सब्जेक्ट समझती हैं मौलवी साहिबान के लिए। तो मर्द क्योंकि हाकिम है, 5% मर्द, मैं शुरू से कहती हूँ कि कुछ गलत 5% मर्द हैं यकीनी तौर पर, जो जुल्म भी करते हैं, नशे करते हैं, बीवियों को मारते हैं, बाहर बहुत अफेयर करते हैं, और अपनी अच्छी बीवी से वफा नहीं करते हैं, ऐसे भी मर्द, लेकिन वो 5% में आते हैं। लेकिन ज्यादातर मेजोरिटी में जो मर्द हजरात है ना वो अच्छे हैं। वो जितने भी यानी कि बेचारे उनके बारे में हम कह लेना कि उनकी जितनी भी उनके मजलूमियत पर मर्द को बचपन से सिखाया जाता है, बेटा तुमने रोना नहीं क्योंकि तुम मर्द हो, तुमने रोना नहीं क्योंकि तुम मर्द हो। तो वो बेचारा ना दिल पे सहता सहता आखिरकार हार्ट अटैक से पहली दुनिया से गुजर जाता है, और इसलिए मर्दों की तादाद ज्यादा है अमवात की, और जल्दी मर जाते हैं। तो जिस दिन यानी कि एहतराम का रिश्ता खत्म हो जाता है, एतबार का रिश्ता खत्म हो जाता है मियां बीवी में, और उसी वक्त उस स्टेप पर जो ना फैसला ले लेना चाहिए। आप समझ लें कि अल्लाह ने आपके लिए लाल जो अलार्म है ना वो जला दिया है, और मियां बीवी का रिश्ता नाकाम हो गया और खत्म हो गया जिस दिन एहतराम खत्म हो गया। और ये हर रिश्ते के लिए है। अगर औलाद माँ बाप में, बहन भाइयों में, मियां बीवी में, या ये जो आजकल के सो कॉल्ड आशिक हैं इनमें भी अगर ये गाली गलूज करते हैं तो ये रिश्ता नहीं है, क्योंकि पहले इज्जत है बाद में मोहब्बत है। अच्छा, दूसरा मेरा एक सवाल जहन में आया बैठे बैठे, मैंने कहा उन लोगों के लिए मैं भी वो सवाल पूछूं। हमेशा जो भी तावीज निकला हुआ है वो मर्द के लिए निकला हुआ है कि मेरा मर्द ठीक हो जाए। ये मौलवी साहिबान ये तावीजें क्यों नहीं करती कि मेरी बीवी ठीक हो जाए और वो बिल्कुल अपने घर पे बैठ जाए और बिल्कुल नेक रास्ते पे चले, बिल्कुल बाजार न जाए? ऐसी कोई तावीज नहीं बनी है। असल में जो मर्द है ना उसकी ये भी एक अच्छाई है कि वो ना तवीज गढ़ने वालों के पास जाते नहीं बेचारा, क्योंकि उसके पास टाइम क्या है। सुबह उसने 8 बजे निकलना है, रात को उसने 9-10 बजे, चाहे वो बिजनेसमैन है चाहे बेचारा गरीब दुकानदार है,
تھکا ہارا اس نے آنا ہے، اس کو سونے کا ہمیشہ ٹائم اپنے نہیں تو- شہر کی دیواروں پہ لکھا ہوگا محبوب آپ کے قدموں بھائی- میں، یہ رشتہ آپ کو مل جائے گا. کسی نے یہ نہیں کہا کہ بیوی ٹھیک کرنے کے لیے یہ تعویذ ہے. دیکھیں میری بات سنیں، بات یہ ہے، میں بات وہی کروں گی کہ بیویاں تو فارغ ہیں، ویلی بیٹھی ہیں گھر میں، نہ انہیں کوئی کام کاج ہے، نہ انہوں نے بچوں کی تربیت کرنی ہے، نہ کمانے کا غم نہ ہے. انہیں کوئی کمانے کا غم ہے، نہ چاہے وہ ان پڑھ عورت ہے، کسی ریڑھی والی کی بیوی ہے، چاہے بزنس مین کی بیوی ہے، بچوں کی کوئی تربیت نہیں ہو رہی. ہر گھر میں موبائل ہے، بچے موبائل کھیل رہے ہیں، باہر گلی میں کھیل رہے ہیں، ماں کو پتہ ہی نہیں، بچے کو جو مرضی لے جائے، بچہ جو مرضی کرتا رہے، ماں خود بھی جاہل ہے، بچے بھی آگے جاہل ہیں. تو ظاہر ہے پھر پڑھی لکھی بھی ہے وہ بھی جاہل ہے، وہ بھی موبائل میں لگی ہوئی ہے، بچے بھی موبائل میں لگے ہوئے ہیں، نہ ان کو دین کا پتہ ہے نہ اس کو دین کا پتہ ہے. کسی بھی آپ نا، میں یہ یہاں پر بیٹھ کر یہ چیلنج کرتی ہوں کہ پی ایچ ڈی لوگ بھی جو ہے نا اس وقت پاکستان میں دنیاوی پڑھے لکھے، میرے جیسا انسان جس کو یہاں پر کافی پیج پر سوشل میڈیا پہ کافی جو لوگ ہیں جن کی رسائی مجھ تک نہیں، بےچارے میسج کرتے رہتے ہیں، تو میں تو بات نہیں کرتی نا اس طرح لوگوں سے، تو وہ بےچارے پھر وہ جیلسی نکالتے ہیں کہ بی بی یہ تمہارا کام نہیں، تم سنگر ہو ایک، تم یہ باتیں نہ کیا کرو اچھائی والی. تو میں ایسے آدمیوں کو بھی اس میں جواب دینا چاہتی ہوں کہ بھئی تم شیکسپیئر اور ٹونی جوزف ان کے کال تو بڑے کوٹ کر کر کے بتاتے ہو، وہ تو مسلمان بھی نہیں، کلمہ گو بھی نہیں، تم بڑے فخر سے ان کے نام لیتے ہو. تو میں اگر سنگر ہو کے تمہیں اچھی باتیں بتا رہی ہوں تو تمہیں کیوں آگ لگ گئی ہے؟ اس لیے لگ گئی ہے کہ میں تم سے بات نہیں کرتی، تمہارے میسجوں کی جواب نہیں دیتی، کیونکہ میں وہ نہیں آپ سمجھتے ہیں جو مرد حضرات یہاں پہ سمجھتے ہیں نا کہ ہم میسج کریں گے اور تو جلدی سے میں اس کو جواب دے دوں گی. میں وہ انسان ہی نہیں، اور یہ آپ کی غلط فہمی ہے، یہ بڑے کام ہے، میں بڑی مصروف انسان ہوں، اور میں کسی بھی یعنی کہ آدمی کے نا اس طرح فارغ نہیں ہوں کہ بیٹھ کے اس کو جواب دوں فیس بک پر اور باقی سوشل میڈیا پر نا. لیکن جو بات مجھے بڑی غلط لگتی ہے وہاں میں نیچے ایک کمنٹ ضرور لکھتی ہوں، وہ بھی جو لوگ غلط جیسے بڑے مقابلہ بازی کرا رہے ہوتے ہیں، بڑی عجیب عجیب باتیں لکھ رہے ہوتے ہیں جو کہ اخلاقیات سے گری ہوئی ہیں، دین کے لیول پہ بھی نہیں ہے اخلاقیات کے، وہاں میں کوئی کسی اور کے یہ لیے حقیقت ہے کہ اردو پوائنٹ جیسے چینل پہ اور بڑی ٹی وی چینلز پہ آپ کی انٹرویو اس لیے نہیں لیا جاتا کہ نہیں اس میں معاشرے میں سارے خواتین ہمارے خلاف ہو ہاں جائیں جی گی، بالکل وہ شائع ہی نہیں بالکل ہوتے. بالکل. میرا انٹرویو کیا بھی تھا شامی صاحب نے، اور اس میں میں نے بہت سچ بولا تھا، تو انہوں نے وہ نشر نہیں کیا، اور وہ انہوں نے اس کو پی گئے شامی صاحب نا. اور باقی جو گھٹیا قسم کے جو خبریں ہوتی ہیں جھوٹی، ان کو وہ تشہیر کرتے رہے، لیکن انہوں نے میرا وہ انٹرویو جو ہے نا وہ بالکل یعنی کہ کر کے اس کو بالکل یعنی کہ آپ clear کا کر دیا، مطلب ہے کہ سچ کیا. سوشل میڈیا سے لے کے ٹی وی چینلز تک اگر آپ سچ بولیں گے تو آپ کی انٹرویو کہیں پچھایا ہاں نہیں، نہیں بالکل نہیں ہوگا، بناوٹی ویڈیو ہوگی تو وہ لوگ دیکھیں. بالکل بالکل. تو انہوں نے کہا کہ نہیں میں نے اتنا سچ، آپ نے ضرورت سے زیادہ شامی نے کہا سچ بولا ہے، تو یہ میں نے نا نہیں کرنا، یہ کہا بھی اس نے، اور میں نے کہا نہیں آپ کریں کیونکہ مجھے اتنا ٹائم آپ کو دیا ہے تو آپ یہ کریں، لیکن انہوں نے نہیں کیا. تو کوئی بات نہیں، بات یہ ہے کہ میں نے تو سچ بولنا ہے، چاہے شامی ہو چاہے شامی سے بڑا کوئی چینل جیو چینل آ جائے جس کو بڑا سمجھتے ہیں. میں تو کسی چینل کو بڑا نہیں سمجھتی کیونکہ سارے چینل جو ہے بکاؤ مال ہے، تو بکاؤ جو ہے نا لوگ پسند ہیں مجھے، نہ چینل پسند ہے. بکاؤ چینلوں کی وجہ سے میں نے تو بڑے بڑے لوگوں کو چیلنج کیے چینلوں پر، کوک اسٹوڈیو تک لوگوں نے یعنی کہ مجھے اپروچ کیا، لیکن ان کی جو فرمائشیں تھیں وہ بڑی انسانیت کے خلاف تھیں، تو وہ پھر یہ کہ میرے جیسا انسان اس کو قبول نہیں کرتا. تو آپ سنگر ہوں یا کچھ بھی ہوں، لیکن اگر آپ کے اندر کوئی سیلف ریسپیکٹ ہے اور آپ کے کچھ اصول ہیں انسانوں والے، تو آپ ہر جگہ اپنی عزت بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جن مردوں کو جاتے جاتے آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ٹائم ختم ہو رہا ہے انٹرویو کا، تو جاتے جاتے پاکستان کی خواتین کے لیے کوئی اسپیشل سا میسج؟ نہیں اسپیشل کچھ بھی نہیں دوستو. یہ فاروق صاحب اکثر آپ کو نظر نہیں آتے کیونکہ باتیں یہ بہت کرتے ہیں، اور بہت سارے میرے بھائی اور میرے بہت سارے بھائی یہ کہتے ہیں کہ جی آپ بات زیادہ کیا کریں، یہ زیادہ کرتے ہیں، تو اس لیے ان کو میں سامنے بٹھائے رکھتی ہوں اور نہ خود زیادہ بات کرتی ہوں. اور کافی دفعہ یعنی کہ یہ مجھ سے گلا بھی کرتے ہیں کہ آپ مجھے سامنے نہیں لاتی. میں کہتی ہوں کہ نہیں، میرے بھائی جو میری بات زیادہ سننا چاہتے ہیں تو میں ان کا مان رکھنا چاہتی ہوں. میں ہمیشہ سچ کے ساتھ ہوتا ہوں، میں سامنے ہوں یا کیمرے کے پیچھے ہوں، سچ ہوتا ہے. تو بہرحال دوستو آپ میری دعا کریں کہ جس مشن پر میں ہوں اللہ تعالیٰ اس مشن میں مجھے کامیاب کرے. چاہے میں سنگر ہوں، اگر آپ شیکسپیئر کو، ٹونی کو، جوزف کو، ان کے کال جو کہ ان کے کال نہیں ہیں، وہ ہمارے اسلامی کال انہوں نے کوٹ کیے ہوئے، تو انہیں کو کیا ہوئے شیکسپیئر نے، تو اگر وہ آپ سن سکتے ہیں تو میرے بھی سن سکتے ہیں. میں کلمہ گو مسلمان ہوں، ٹھیک ہے، میں سنگر ہوں، اللہ معاف کرے، میں کوئی مسلمانوں کے کوئی جہادی کوئی دشمن نہیں ہوں کہ جو یہ مرد حضرات کہتے ہیں کہ بی بی تم سنگر ہو، تم اچھائی کی باتیں نہ کیا کرو. تو یہ اپنی غلط فہمی